बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। उम्मीद करता हूँ कि आप तंदुरुस्त होंगे और दुआ करता हूँ कि आप हमेशा तंदुरुस्त रहें, क्योंकि तंदुरुस्ती सबसे बड़ी नेमत है। नाज़रीन इकराम, आपकी अपनी सेहत के आपके अपने इस चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। हमेशा की तरह ये गुजारिश करूँगा कि आपने वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना, क्योंकि जब आप किसी हिस्से को, किसी बात को आप मिस कर देते हैं, बाद में आप व्हाट्सएप पे फिर बार बार मैसेजेस कर रहे होते हैं, तो ये चीज़ ज़ाहिर है कि हमें भी हमारे मसरूफ़ वक्त में बड़ा मुश्किल हो जाता है फिर दोस्तों को रिप्लाई करना। फिर दोस्त जो हैं वो इस चीज़ का बुरा मनाते हैं। तो आपने वीडियो को गौर से देखना है, और जो चीज़ें मैं बता दूँ नोट करने की हों वो आप नोट कर लें। और क्योंकि कच्ची स्याही से लिखी हुई जो तहरीर है वो भी बेहतरीन याददाश्त से बेहतर है, ये चाइनीज़ कहावत है। यानी आप कच्ची स्याही से भी कोई बात लिख के अपने पास रख लेते हैं तो वो इस चीज़ से बेहतर है कि आप अपनी याददाश्त पे भरोसा करके किसी चीज़ को याद रखें, कभी ना कभी वो ज़रूर भूल जाएगी। तो बिला ताख़ीर अब मैं नुस्खे की तरफ आता हूँ। तो आज का नुस्खा उन दोस्तों के लिए स्पेशल है कि जो कहते हैं कि जी हमने नेट से बहुत ज़्यादा तिलाजात के नुस्खे देखे, बड़े बड़े तेल बनाने के नुस्खे चेक किए, और उसमें दुनिया जहान की कोई चीज़ जो है वो बताने वालों ने छोड़ी नहीं। उसमें हर तरह के जानवरों की चर्बी भी उन्होंने शामिल की, लेकिन इसके बावजूद किसी किस्म का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो मोटाई के हवाले से नफ्स को मोटा करने के लिए आज जो नुस्खा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, अगर आप इसे बना लेते हैं और मेरी बताई हुई तरतीब और तरकीब के मुताबिक बना लेते हैं, और इसमें आप अपनी मर्ज़ी नहीं करते, और इसका तीन स्टेप हैं। पहले में मैं ये बताऊंगा कि इसमें आपको क्या कुछ चाहिए इस तेले को तैयार करने के लिए, और कोई इतना ज़्यादा इसमें कोई लंबे चौड़े अखराजात नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा महंगा तिला नहीं है, बहुत ज़्यादा इसमें मुशक्क़त नहीं है। और जैसे होता है कि जी बाज़ लोग वो फिर बाद में ये पूछ रहे होते हैं कि जी ये बना बनाया मिल जाएगा। तो मेरे भाई, बना बनाया मिल तो जाएगा, लेकिन हमारे इस खलूस का क्या फ़ायदा कि हमें एक चीज़ आपके गोश गुजार करें और आप ख़ुद बना भी ना सकें। मैंने शुरू से इस बात पे ज़ोर दिया है कि मैं सिर्फ वही नुस्ख़ा जात बताता हूँ कि जो आज़माए हुए होते हैं, जो आप ख़ुद बना के इस्तेमाल करें। आपको किसी किस्म का उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, किसी किस्म का उसको इस्तेमाल करने में आपको हिचकिचाहट महसूस नहीं करनी चाहिए। अच्छा, इसके अलावा मैं तीसरी चीज़ ये देखता हूँ, यानी पहले नंबर पे वो मेरे तजर्बे में वो दवा अपने रिज़ल्ट के साथ बिल्कुल ठीक साबित हुई हो, नंबर 2 बनाने में आसान हो, नंबर 3 कम खर्च हो, नंबर 4 हर कोई बना सके। ठीक है जी। तो ये 4 खसूसियात को मद्देनज़र रख के मैं कोई भी वीडियो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। खाली खोली एक चीज़ होती है कि जी बताया और गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ के चले गए, हमारा ये मकसद नहीं है। हमारा मकसद है कि आप बचें हकीमों से भी, दवाइयों से भी। ठीक है, हकीमों से मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बहुत कम लोग हैं कि जो खल्क़े खुदा की खिदमत की नीयत से काम कर रहे हैं, वरना अक्सर जो हैं वो उनकी कोशिश यही होती है कि क्योंकि जो जिनसियात का टॉपिक है इसमें लोग ज़्यादातर हुक्मा के पास जाते हैं और राजदारी के नाम पे फिर वो बुरी तरह लूटे जाते हैं। तो इसलिए मैं बार बार गुजारिश कर रहा हूँ कि आपने नंबर 1 वीडियो को कहीं से स्किप नहीं करना, नंबर 2 आप हमारे चैनल पे मौजूद किसी किस्म का कोई भी नुस्खा वो उठा के आप इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह उसका आपको 100% रिज़ल्ट भी मिलेगा, और वो उसका किसी किस्म का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। ठीक है जी। तो अब आते हैं नुस्खे की तरफ। सबसे पहले जी आपने लेना है भेड़ का दूध। भेड़ का दूध, अगर आप एक आदमी के लिए दवा तैयार करना चाह रहे हैं तो भेड़ का दूध आपको इसके लिए रिक्वायर होगा तकरीबन 1.5 किलो। ठीक है जी। आपने 1.5 किलो भेड़ का खालिस दूध लेना है, और वो किसी को कह के मंगवाना नहीं है, बल्कि आपने पास खड़े हो के भेड़ का दूध जो है वो निकलवाना है। उसमें किसी किस्म की कोई दूसरी चीज़ की मिलावट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ठीक हो गया।
اس کے بعد جی آپ اس دودھ کو ابالیں، جب ایک جوش سے آ جائے تو آپ دودھ کو اتار دیں، جب وہ نیم گرم ہو تو آپ اس کو دہی کے ساتھ جیسے زامن لگاتے ہیں ویسے آپ اس کو زامن لگا دیں، یہ دہی بن جائے گا۔ لیکن یہ دہی فوراً نہیں بنے گا ناظرین، اس کو دہی بننے میں 48 سے 50 گھنٹے اور بعض دفعہ اس سے بھی زیادہ وقت لگ جاتا ہے۔ تو آپ نے 3 دن کا ذہن بنا کے رکھنا ہے، اور جب آپ اس میں دہی شامل کر دیں تو آپ نے سب سے پہلے روغنی ہانڈی لینی ہے مٹی والی، آپ نے اس میں دہی بنانا ہے، اور اچھی طرح اسے کپڑے میں لپیٹ کے اور کسی ایسی جگہ پہ رکھنا ہے جو گرم ہو، ٹھیک ہے، مطلب جیسے رضائیاں وغیرہ رکھی ہوئی ہیں آپ ان کے درمیان میں رکھ دیں، یا گھر میں اگر کوئی کپڑوں کا ڈھیر ہے یا کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ مقصد یہ ہے کہ اسے ہلکی ہلکی حرارت پہنچنی چاہیے، کپڑوں کی الماری میں کپڑوں کے درمیان بھی آپ اسے رکھ سکتے ہیں۔ سردیوں میں زیادہ تر یہی طریقہ اختیار کیا جاتا ہے دہی بنانے کے لیے۔ تو بھیڑ کا جو دہی ہے یہ بننے میں تقریباً 2 دن سے 3 دن لگ جاتے ہیں، تو آپ نے 3 دن کے بعد اس کو اٹھا لینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس میں میں ایک چیز اس میں بھول گیا کہ جب آپ نے اس کو جوش دینا ہے تو آپ نے اس میں 50 گرام خراطین شامل کرنے ہیں۔ خراطین آپ کسی بھی پنسار سٹور سے لے لیں، یہ کیچوے ہوتے ہیں زمین میں جو رہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ صاف ہوئے خشک ملتے ہیں۔ آپ نے اس میں جو ہے وہ 50 گرام کیچوے باریک کر کے صفوف بنا کے وہ اس دودھ میں آپ نے شامل کرنا ہے، پھر اس کو جوش دلانا ہے۔ جب نیم گرم دودھ ہو آپ نے اس کو زامن لگانا ہے دہی کا، پھر جیسے میں نے بتایا کہ 3 دن کے لیے آپ نے اس کو رکھ کے بھول جانا ہے، 3 دن کے بعد آپ نے نکال لینا ہے، آپ کی دہی بالکل تیار ہو چکی ہوگی۔ اب آپ نے دہی کو بلو لینا ہے، مکھن نکل آئے گا۔ جب مکھن بن جائے تو آپ نے یہاں پہ ایک چھوٹا سا کام کرنا ہے کہ مکھن کے وزن کا 20واں حصہ، یہ چیز خاص طور پہ نوٹ کریں کہ اگر مثال کے طور پہ مکھن کا وزن 10 گرام ہے تو اس میں 5 گرام صرف 100 گرام ہے، سوری، اگر 100 گرام ہے تو اس میں 5 گرام جو ہے وہ 7 اجوائن ڈلے گا۔ 7 اجوائن باریک کریں، باریک کرنے کے بعد آپ مکھن میں شامل کریں، مکھن میں شامل کر کے کسی شیشی میں بند کریں، شیشے کی بوتل لے لیں، اس میں آپ بند کر کے اسے دھوپ میں لٹکا دیں، ٹھیک ہے جی، دھوپ لگنے دیں، تقریباً 1 ہفتے سے 1.5 ہفتہ ریگولر یہ دھوپ میں رہے، ٹھیک ہے، تو وہ گھی الگ ہو جائے گا، جو خود بخود الگ ہو جائے وہ اپنے الگ کر لینا ہے۔ اس کو آگ پہ رکھ کے گھی بنانا جو ہے وہ سمجھیں کہ دوا کو خراب کرنے والی بات ہے، آپ نے اس کو آگ پہ نہیں رکھنا، آپ نے دھوپ سے جتنا تیل علیحدہ ہو جائے وہ آپ نے رکھ لینا ہے، باقی جو بچ جائے اسے آپ پھر لٹکا کے رکھ دیں، ٹھیک ہے، وہ زیادہ ٹائم لے گا، جو بھی اس سے نکلے گا وہ نکل آئے گا، لیکن جو 7 دنوں میں ایک آدمی کے لیے جو ہے اس کی ضرورت کا پورا تیل آپ کو حاصل ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی، بس اتنا سا کام ہے۔ اس میں دیکھیں مشقت کچھ نہیں ہے، تھوڑا سا ٹائم بھی ہے، تھوڑی سی اس میں آپ کو جو ہے وہ صبر کے ساتھ بھی چلنا پڑے گا، لیکن جب ناظرین آپ اس کو استعمال کریں گے، اس کا رزلٹ دیکھیں گے، پھر آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ نے اس کو کیسا پایا۔ یعنی آپ اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جی کچھ نہ کرنا پڑے، محنت سے بھاگتے ہیں، بعد میں پھر وہ ہتھے چڑھ جاتے ہیں مختلف 2 نمبر حکیموں کے، اور پھر بیٹھ کے وہ رو رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم نے دوائی لی اور اتنے 1000 روپے ہم سے لے لیے اور اس کا بالکل کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اس فائدہ نہیں اگر ہوا تو اس میں آپ کا اپنا قصور ہے، کیونکہ اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بھئی آپ بنا کے استعمال کریں تو آپ اس کو بنا کے استعمال کریں انشاءاللہ۔ ہاں، رزلٹ اگر جیسے میں نے بتایا ویسے آپ اس کو بنا کے استعمال کرتے ہیں، رزلٹ نہیں آتا، کمنٹ باکس میں آگے بتائیں سب کو کہ جی یہ ایسے ہی ہے، بکواس بات ہے، بالکل کوئی فائدہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کو فائدہ ہوتا ہے تو پھر بھی آ کے بتائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہی ہے بس۔ اچھا، جب وہ تیل بن جائے تو آپ نے 10 قطرے روزانہ نفس پہ، آگے آپ نے کیپ چھوڑ دینی ہے، نچلا حصہ چھوڑ دینا ہے، درمیان میں آپ نے 10 قطرے ڈال کے
انگلی کے ساتھ ہلکا ہلکا مساج کرنا ہے، جذب ہو جائے بس سو جانا ہے۔ آپ نے نفس کو صابن سے آپ نے نہیں دھونا، نمبر 1۔ نمبر 2، صابن کے علاوہ آپ نے نفس کو ٹھنڈے پانی سے نہیں دھونا، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ اور جتنے دن مالش کریں ٹھیک ہے، اتنے دن آپ نے ہم بستری سے پرہیز کرنا ہے۔ یہ میکسیمم 15 سے 20 دن کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد فرق جو ہے وہ ایسے ہی ہوگا کہ جیسے اب میں کیا اس کی مثال دوں، ٹھیک ہے، اس حوالے سے الفاظ بھی بڑے محدود ہوتے ہیں، خیال رکھنا پڑتا ہے۔ بہرحال انشاءاللہ جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو پھر آپ خود ہی بتائیں گے کہ جی آپ نے اس کو کیسا پایا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا، اپنے گرد و نواح میں رہنے والے تمام لوگوں کا، اپنی صحت کا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔